لیکن افسوس کہ مسلمان چھوٹی چھوٹی باتوں میں پڑے ہوئے ہیں، اپنی ذاتی انا میں پڑے ہوئے ہیں، لیکن آج موقع ہے کہ ایک امت ہو کر ہم قدس کی آزادی کے لیے جد و جہد کریں۔ ابھی او ایس سی کا اجلاس بھی ہو رہا ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس موقع پر کوئی اچھا، جو جتنے بھی حکام ہیں ملت اسلامیہ کے، وہ اچھا کوئی اس میں لائحہ عمل تیار کریں گے۔ اور دوسری گزارش یہ ہے کہ ہمیں فخر ہے اس بات پر کہ بیت ملک ہمارا پاکستان ہے، جس کے پاسپورٹ پر لکھا ہوا ہے کہ آپ ہر جگہ جا سکتے ہیں، بعد اسرائیل، فقط آپ اسرائیل نہیں جا سکتے بلکہ دنیا کی ہر جگہ پر جا سکتے ہیں۔ ہمارے بانی پاکستان حضرت محمد علی جناح نے جب یہ پاکستان بنا اس وقت بھی یہ کہا تھا کہ اسرائیل ایک ناجائز حکومت ہے، اور اس ناجائز حکومت کو مسلمانوں کے دلوں میں گھسایا گیا، اور یہ ایک ایسا خنجر ہے جو ہمیشہ ہمیشہ ہمارے دل میں یہ دکھتا رہے گا۔ میں پھر گزارش کروں گا کہ یہ آج کا دن ہم جو نکل کے آئے ہیں، ہم نے بتا دیا کہ ہمارے ضمیر آزاد ہے، ہماری حکومت آزاد ہے، اور انشاءاللہ ان قریب یہ اسرائیل نیست و نابود ہو کر رہے گا۔ انشاءاللہ مردہ